پیج تے لائیو جو ساتھی ہلائے رہے ہو مہربانی کرے سانو ڈائس کے سامو فرنٹ تے اچھے جمعیت علماء اسلام دے مرکزی پیج تے میں گزارش کر دوں جمعیت علماء اسلام ضلع ڈارکانی دے ڈپٹی سیکٹری جنرل محترم طارق حسین صبر صاحب کی خدمت میں تو قائد ملت اسلامیہ قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکات العالیہ کے اجرت جو تحفہ پیش کر محترم جناب طارق حسین صبر صاحب او بھائی او بھائی او بھائی او بھائی اسٹیج پر موجود اکابر علماء اکرام زعماء ملت عہدیداران جمعیت علماء اسلام محتممین مدارس کا دل کے گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں بالخصوص برطانیہ سے آئے ہوئے مہمان اور ان کے ساتھ مولانا امیر الزمان صاحب ان کے ساتھ حضرت قائد محترم کے معتمد خاص برادر عزیز مفتی ابرار صاحب کا حضرت سائیں سجد سراج احمد شاہ امروٹی صاحب کا حضرت سائیں عبد القیوم ہاریجوی صاحب کا حضرت سائیں عبد الصمد ہاریجوی کے صاحب دادگان کا حضرت سائیں عبداللہ صاحب کا دل کے گہرائیوں سے حضرت سائیں میر محمد میرک صاحب کا دل کے گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں میڈیا کا رضاکاروں کا انصار کا پولیس کا دل کے گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اسٹیج پر لاڑکان عوامی اتحاد کے سربراہ سابق سینیٹر جناب صفدر عباسی صاحب تشریف فرما ہے ان کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں ان کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں حالانی کے ڈاکٹر نثار احمد شاہ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں ایک ایک ساتھی کا عہدیدار کا اضلاع کے ذمہ داران کا عمراء اور نظماء کا صوبائی عاملہ کے اراکین کا فردن فردن شکریہ ادا کرتا ہوں نام نام لینے سے قاصر ہوں اس پر معذرت بھی کرتا ہوں بلا تمہید دعوت خطاب دے رہا ہوں قائد ملت اسلامی کا قائد امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب کو کہ وہ مائک پر تشریف لائیں وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے سلیم خیالات کا اظہار فرمائے تکبیر کے نعروں سے استقبال کیجئے قائد پی ڈی ایم قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم شہید اسلام کے اس گلشن میں
فضلاء موجود ہیں، حفاظ کرام موجود ہیں، اور آپ تمام میرے دوست اور میرے بھائی اس اجتماع میں ان علماء کی ارشادات اور ان فضلاء حفاظ کی دستہ بندی کی تقریب میں شرکت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. میں اپنی شرکت کو بھی اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں. رب العزت اس اجتماع کو قبول فرمائے اور اسے ہم سب کی مغفرت کا سبب اور ذریعہ بنائے. میرے عزیز، ناس محمود صوبوں اور راشد محمود صوبوں، ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. ان کے تمام بھائیوں کو کہ انہوں نے ہر محاذ پر اپنے شہید والد کے مشن کو زندہ رکھا ہے، اسے آگے بڑھایا ہے، پیچھے نہیں جانے دیا ہے. اللہ رب ان کی زندگیوں میں اور برکت عطا فرمائے اور اپنے دین کی سربلندی کے لیے ان سے اور کام. مسلسل سفر کی وجہ سے کوئی زیادہ لمبی چوڑی باتیں کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہوں. ابھی جدوجہد اور محنت کے لیے میدان اور بھی ہے، اور آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ان میدانوں کو سر کرنے کی مجھے ہمت بھی عطا کرے اور مجھے قوت بھی عطا کرے. میرے محترم دوستو، پوری قوم تاریخ کے کرناک دور سے گزر رہی، سیاسی لحاظ سے لے کے تو جیسے ملک میں کوئی حکومت ہی نہیں. معاملات بگڑ چکے ہیں، معیشت تباہ ہو چکی ہے، عام آدمی سرگردان ہے، مہنگائی نے غریب آدمی کی زندگی مشکل کر دی ہے، اور غریب سے اپنے بچوں کی بھوک اور پیاس دیکھی نہیں جا رہا. بازار جاتا ہے تو مہنگائی کے ہاتھ اس کے جیب میں اتنی طاقت نہیں کہ وہ اپنے بچوں کے لیے راشن خرید کر لا سکے.
پاکستان کی سالانہ ترقی صفر سے نیچے چلی گئی۔ اور اگر اس طرح کا حکمران ان پر مسلط رہے تو پھر پاکستان کی اللہ کا حفاظت۔ جمعیت علماء اسلام ان حالات پوری قوم کے لیے امید کی ایک کرن بننا چاہتی ہے۔ اور باطل حکمرانوں کے مقابلے میں کلمہ حق ادا کرتا ہے۔ اور یاد رکھیں یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے کہ کلمہ حق سربلند رکھتا ہے اور باطل سربلند ہوتا ہے، لیکن اللہ امتحان ضرور لیتا ہے۔ اللہ امتحان کو آسان کرے۔ آج اس جامعہ کے اندر ہم اس خوبصورت منظر کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ خوشگوار اور خوشبودار ماحول جو آج ہمیں اور آپ کو نصیب ہے، آج ہمارے حکمران اس روشنی کو بجھانا چاہتا ہے، آج ہمارے حکمران اس گلشن کو اجاڑنا چاہتے ہیں۔ لیکن اگر ہماری ہمت برقرار ہے، ہماری ہمت نے جواب نہیں دیا، تو ان کا باپ بھی ان بنارس کا باپ بھی کا نہیں کر سکتے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ آج آپ نے بھی سنا کہ حکومت نے پاکستان کے مختلف مکان کی فکر مدارس کے پانچ وفاقوں کے مقابلے میں نئے وفاقوں کی منظوری دے دی ہے اور ان کو بورڈ کا درجہ دے دیا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ علماء کا 40 سالہ پرانا مقابلہ منظور ہو گیا ہے۔ علماء کا مقابلہ منظور نہیں ہوا، اسٹیبلشمنٹ کی 40 سالہ پرانی خواہش کو آج انہوں نے پورا کرنے کی کوشش کی۔ لیکن میں ان کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ تمہارے لیے نئے وفاقوں کا حشر اور انجام وہی ہوگا جو مشرف کے مدرسہ بورڈ کا ہوا۔ انشاءاللہ میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ تم مدرسے کے نام پر ڈراما تو بچا دو گے، کچھ مدرسوں کی بلڈنگ کے کنڈے کر دو گے، لیکن ان مدرسوں میں طالب علم نہیں پڑھیں گے، وہاں گدے چلے جائیں گے۔ اور ہوا گیا۔ آج میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کا کوئی ایک طالب علم اور کوئی ایک عالم دین ان بورڈوں کے مدرسوں کے اندر داخلہ لینے کے لیے تیار نہیں۔ اس حکومت نے بڑی کوشش کی،
مساجد کے ائمہ و خطباء کو ماہانہ 10,000 احسان دیا جائے گا. اور مجھے کہا گیا تھا کئی سال پہلے کہ مولوی صاحب ہماری بات مان جاؤ ورنہ پیسہ آئے گا بہت زیادہ پیسہ آئے گا کہیں پوچھو میں جائے گا اور تمہارے مسجد کے مولوی تک پہنچے گا اور تنہا رہ جاؤ گے کوئی مولوی تیرے ساتھ نہیں ہوگا. ہم نے اس چیلنج کو قبول کیا اور جب ان کا پیسہ آیا اور 10,000 ماہانہ کے تذکرے کا اعلان کیا تو یونین کونسل تک کے علماء نے وہ پیسہ حکمرانوں کے منہ پر مارا اور ایک عالم دین بھی اس کے لیے تیار نہ ہوا. اپنی حکومت برداشت کر لیں گے اپنا بھوک برداشت کر لیں گے لیکن ایمانی غیرت کو نہیں بیچیں گے. واہ بالکل درست. پتہ نہیں کیا کیا باتیں بنائی گئی. لہذا
وفاق المدارس یہ ہماری قدر ہے وفاق المدارس یہ جمعیت کی قدر ہے اگر وفاق المدارس کے اپنے عہدیدار مدارس کا تحفظ نہیں کریں گے تو جمعیت علماء اسلام مدارس کا تحفظ کرے مدارس کو اور اس کے تحفظ کو کسی کے رحم کرم پر نہیں چھوڑے میرے محترم دوست علماء کرام مدارس کے محتمیمین مدارس کے ذمہ داران پورے ملک کے تمام مقاتل فکر کے مدارس کو کہنا چاہتا ہوں کہ جمعیت دور بادلوں میں بارش کو پار دیتی ہے ماشاءاللہ اور تم اس وقت اس کو مانتے ہو جب تم پر برس دیتے ہیں ماشاءاللہ انہوں نے بروق کہا تھا کہ حکومت کی ارادہ ٹھیک نہیں حکومت سے کہنا چاہتا کہ لیے پھر وہ اپنے بورڈوں کو تمہارے ان بورڈوں میں بھی طالب علم نہیں ہوں گے کوئی گدھے ہی کرے گا اس سازشیں کس طرح بے نقاب ہو گئے جماعتوں کو دوست جماعتوں کے اندر سازشیں کرتے ہیں سازشیں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں پھر دیکھ لیں جمعیت علماء اسلام کو توڑنے کی کوشش کر رہے تھے اللہ نے جمعیت کی تطہیر کا انتظام کیا ان شاء اللہ عزیز اللہ ہمارا محافظ ان شاء اللہ اسی ایک اللہ پر توقع رکھیں کہ کچھ آتا ہے ہمارا اللہ سے اعتبار ہو جائے ہمیں حکمرانوں کے روز اور دبدبے میں نہیں آنا چاہیے حکمرانوں کو اپنا روز و دبدبہ جماؤ ان کے روز دبدبے میں مت آؤ کاش ہم روز قبول کرنے والے نہیں ہیں روز ڈالنے والے ہم لوہے کے چنے ہیں آسانی سے نہیں چبائے جا سکتے انشاءاللہ عزیز اللہ کا توکل کرتے ہوئے ان مشکل حالات کا مقابلہ کریں گے اس ظالم اور ناجائز حکمرانوں سے پاکستان کو آزاد کرائیں گے اور تمام ادارے سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ان کو مزاحمت کا رویہ بتاتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ملک شائستگی کے ساتھ ہر طبقے زندگی کو اس کی مرضی کے مطابق زندگی کو گزارا جائے جہاں جس میدان میں جو ادارے کام کر رہے ہیں میں دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی دینی مدارس عالمی انسانی حقوق کے چارٹر کے اہل مطابق اور جہاں استعمال تو بس آج یہی نئی بات آئی اور اس میں میں نے آپ حضرات کو اپنا موقف دیا ہے تو ان کے خلاف لڑنا ہے یا نہیں آپ لوگوں تو جب 26 مارچ کو اسلام آباد جانا نظام وعدہ ہے نا ان شاء اللہ جہاں جمیل کے سارے عہدیدار بیٹھے ہوئے ہیں اس حد سے لے کے لوگ ہیں اور کل بھی ہوں گے ان شاء اللہ تو اس عہد کو ہم پھر طے کریں گے باقی پارٹیوں کے لیے شاید نام مارچ نیا ہو ہمارا منتظر ہو چکا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر